अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मौलाबस चैनल के अंदर आप सबका खुश आमदीद हो। हार्मोन्स के ऊपर वीडियो जो है वो जारी हैं। आज जिस हार्मोन के ऊपर मैं आपको बताने चाहूँ उसका नाम है ग्रेलिन, GHRELIN। ये एक मैदे के अंदर बनने वाला एक ऐसा हार्मोन है जो हमारे मैदे से बनता है और इस चीज़ की तरफ तरगीब देता है कि अब खाना खाने का वक्त हो गया है, यहाँ जिस्म को भूख लगी है। ठीक है, जब हमारा मैदा खाली होता है तो ये हम हार्मोन जो है वो दिमाग को पैगाम पहुंचाता है कि खाना खाने का वक्त हो गया है, इसलिए इसको भूख का हार्मोन या हंगर हार्मोन भी कहते हैं। ग्रेलिन जो हार्मोन है उसके जिस्म में, हमारे जिस्म के अंदर क्या अहम काम होते हैं। सबसे पहले तो हमारी भूख, दिमाग को भूख का सिग्नल देता है कि अब खाना खाने का वक्त हो गया है और इंसान जो है वो खाना खा लेता है। ग्रोथ हार्मोन की पैदावार बढ़ाना, मेटाबॉलिज्म को फाल करना, वज़न में इजाफा करने के अमल में किरदार अदा करता है, जिगर में चर्बी के ज़ख़ीरे को बढ़ाता है। अगर इसकी ज़्यादती हो जाए या इसकी कमी हो तो जिस्म किस किस्म की तकलीफ से दो चार होता है। अगर इसकी ज़्यादती होगी तो भूख में इजाफ़ा होगा, और अगर भूख में इजाफ़ा होगा, इंसान ज़्यादा खाएगा तो उसका वज़न भी ज़्यादा बढ़ेगा, और वज़न बढ़ने के साथ जब उसका मैदा बड़ा हो जाएगा और उसको ज़्यादा खाने की ज़रूरत पड़ेगी तो फिर वो ज़्यादा खाने की उसको आदत पड़ेगी और उसका वज़न और तेज़ी से बढ़ेगा, और मोटापा और पेट की चर्बी और जिगर में जो चर्बी है जिसे फैटी लीवर कहते हैं, ऐसी तकलीफ़ जो है वो उसको होगी। अब हम देखते हैं कि अगर हमारे जिस्म में इसकी ज़्यादती होगी तो हम उसको किस तरह से कम कर सकते हैं। सबसे पहले प्रोटीन से भरा खाना खाएं, वक्त पर खाना खाने की आदत डालें क्योंकि मैदा बहुत ज़्यादा खाली ना रहे, ज़्यादा पानी पीना, नींद पूरी करना और स्ट्रेस को कम करना। और कुछ लोग इस चीज़ को भी मानते हैं कि अगर खाना खाने के फ़ौरन बाद दांत ब्रश कर लिए जाएं, दांत साफ़ कर लिए जाएं, तो जब तक आपके दांत साफ़ रहेंगे तब तक इंसान की जो कुदरती तौर पर खाने की जो ख्वाहिश है वो कंट्रोल में रहती है, क्योंकि उसको पता है कि अभी तो मैंने खाना खाया था और अब मैंने दांत साफ़ कर लिए हैं, तो अब मैं ज़्यादा कोई चीज़ ऐसी नहीं खानी या मीठी चीज़ नहीं खानी जिससे मेरे दांत जो है वो ख़राब हो, या खाना नहीं खाना क्योंकि ऑलरेडी मैंने खाना खा चुका है। लेकिन ये भी साइकोलॉजिकल है, अगर वो उसने ब्रश नहीं किया होगा तो वो कोई ना कोई ऐसी चीज़ खा लेगा तो सोचेगा नहीं, लेकिन अगर उसने ब्रश कर लिया है तो कम से कम वो एक दफ़ा खाना खाने से पहले ज़रूर सोचेगा, और ये भी उसकी भूख को कम करने में एक अच्छा रोल पैदा करती। एक और हार्मोन है लेप्टिन, उसका भी इसके साथ कुछ लिंक है। अब लेप्टिन और ग्रेलिन ये जो है का तवाज़ुन जिस्म में क्यों ज़रूरी है। ये दोनों हार्मोन्स एक साथ जिस्म में भूख और तवानाई को पैदा करते हैं। जब लेप्टिन ज़्यादा होता है तो जिस्म कहता है कि अब खाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब ग्रेलिन ज़्यादा हो तो दिमाग कहता है कि अब भूख लगी है। यानी कि ग्रेलिन भूख की तरफ राग़िब करता है, और लेप्टिन जो है वो ये कहता है कि अब खाने की ज़रूरत जो है वो जिस्म को नहीं है। और इन्हीं दोनों हार्मोन्स के कमी बेशी की वजह से इंसान जो है वो ज़्यादा खाना या कम खाने की इसकी ज़हन जो कैफियत है उससे गुज़रता है। अगर इन दोनों का तवाज़ुन बिगड़ जाए तो क्या होगा, कोई एक शख्स तो बहुत ज़्यादा खाना खाएगा, ज़्यादा खाना खाने की वजह से उसका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और वो मुसलसल थकन और बेचैनी का शिकार रहेगा, और दूसरी तरफ वो जो है वो उसको शायद भूख ही ना लगे और वो कम खाना खाए, जिसकी वजह से उसकी सेहत मुतासर होगी। और
طبی لحاظ سے دیکھیں تو موٹاپے کے علاج کے اندر ان دونوں ہارمونز کا بہت اہم رول ہے، اور یہ دونوں ہارمونز کی سطح کا تجزیہ کیا جاتا ہے اس کے اندر جب میڈیکلی طور پر موٹاپے کو کیور کرنے کی طرف لوگ جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس۔ لیپٹن ایک جو ہارمون جس کا میں نے آپ کو بتایا تھا، جس میں دماغ لیپٹن کے سگنل کو پہچان نہیں پاتا حالانکہ جسم میں توانائی موجود ہوتی ہے۔ یہ ایک پرابلم آ جاتی ہے کہ لیپٹن جو کہ بھوک کہتا ہے کہ نہیں اب ضرورت، وہ دماغ کسی وجہ سے نہیں اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے جو روکنے کا عمل ہے کھانا کھانے کا۔ دوسری طرف گرلن جو ہے وہ بھوک کو بڑھاتا ہے، لیپٹن جو ہے وہ بھوک کو ختم کرتا ہے، یعنی کہ جسم کو سگنل بھیجتا ہے کہ اب کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اگر لیپٹن خراب ہو جائے تب بھی بہت زیادہ نقصان ہے، تب جسم ہمارا یہ نہیں جج کر سکے گا کہ اب کیا واقعی ہی جسم کو کھانے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اس نے سگنل دینے آگے کہ اب کھانا نہیں کھانا۔ لیکن اگر یہ خراب ہو جائے تو انسان پہلے والے موڈ میں ہی رہے گا اور اس کو نہیں پتہ چلے گا کہ اس کو کھانا روک دینا چاہیے، جس کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ تکالیف اور پرابلمس کا وہ شکار ہو جائے گا، اور اوبیسٹی یعنی کہ موٹاپے کا شکار ہو جائے گا۔ اسی طرح جو طبی لحاظ سے گرلن کو کنٹرول کر کے وزن کم کرنے کی علاج کیے جاتے ہیں۔ میڈیکلی طور پر اگر گرلن جو کہ بھوک کو بڑھاتا ہے اس کو کم کر دیا جائے اور لیپٹن کو مناسب کر دیا جائے، اگر لیپٹن ایکٹیو نہیں ہے یا گرلن بہت زیادہ ایکٹیو ہے تو تب انسان کو جو ہے وہ یہ تکلیف ہوتی ہیں۔ تو ایک طرف لیپٹن اگر کام نہیں کر رہا اس کو ڈاکٹرز ٹھیک کرتے ہیں، اور دوسری طرف گرلن اگر بہت زیادہ کام کر رہا ہے اس کو مناسب جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ اب جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دونوں ہارمون لیپٹن اور گرلن ہے، گرلن کے بارے میں آپ کو بتایا تھا، اب ہے لیپٹن۔ لیپٹن جو ہے یہ ایک ہارمون ہے جو کہ چربی کے خلیوں فیٹ سیلز میں بنتا ہے، یعنی کہ ہمارے جسم میں جو چربی کی خلیے ہیں ان خلیوں کے اندر یہ جو لیپٹن ہارمون ہے جو کہ جسم میں بھوک کو کنٹرول کرتا ہے، یہ اس کی جو ہے وہ پیداوار بنتا ہے۔ اس کا بنیادی کام دماغ کو یہ پیغام دینا ہوتا ہے کہ جسم میں توانائی کافی مقدار میں موجود ہے، یعنی کہ جب انسان نے بہت زیادہ کھانا کھا لیا تب لیپٹن ہمارے جسم میں یہ سگنل بھیجے گا کہ جسم میں بہت زیادہ کھانا کھا لیا ہے انسان نے، اب اس کے اندر اتنی توانائی موجود ہے، اب مزید کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی یہ ہارمون بھوک کو کنٹرول کر کے ہمارے جسم کے میں جو وزن کو متوازن کرنے کے لیے یہ رول جو ہے وہ ادا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر جب ہم اچھا کھانا کھا لیتے ہیں تو جسم میں لیپٹن کی مقدار بڑھ جاتی ہے، جس سے دماغ کو سگنل ملتا ہے کہ اب پیٹ بھر چکا ہے، اس لیے اب کھانا روک دینا چاہیے۔ اگر لیپٹن کے اندر کمی ہو جائے تو انسان کو بار بار بھوک لگے گی، زیادہ کھانا کھائے گا اور موٹاپے کی طرف بڑھے گا۔ یعنی کہ گرلن اگر لیپٹن کم ہو جائے تب بھی انسان موٹاپے کا شکار ہو جائے گا، اور اگر گرلن زیادہ ہو جائے تب بھی انسان جو ہے وہ موٹاپے کا شکار ہو جائے گا۔ تو یہ جو لیپٹن اور گرلن جو کہ بنیادی طور پر ان کے اندر جو ایک کامن چیز ہے وہ کہ یہ دونوں بھوک پہ کام کرتے ہیں، لیکن ان کا جو رول ہے کام کرنے کا وہ بالکل الگ ہے۔ تو یہ مختصر سا تعارف تھا گرلن ہارمون اور لیپٹن ہارمون کے اوپر۔ اگر اس کو کسی سادہ مثال سے ہم دیکھنا چاہیں تو اس طرح سے ہے کہ انہیں ایک گاڑی، جن لوگوں کو گاڑی چلانی آتی ہے، اس کے اندر ایک ایکسلیٹر ہوتا ہے اور ایک بریک ہوتی ہے۔ گرلن اگر ایکسلیٹر ہے جو کہ کھانے کی خواہش کو بڑھاتا ہے، جبکہ لیپٹن ایک بریک ہے جو دماغ کو روکتا ہے کہ اب مزید نہ کھاؤ۔ یہ توازنی انسان جو ہے وہ صحت مند جسم کے لیے جو ضرورت ہوتی ہے اسی چیز کو یہ دونوں جو ہے وہ مینٹین کرتے ہیں۔
اس کا مختصر خلاصہ یہی ہے کہ لیپٹین اور گیرلن دونوں جسم کی بھوک اور توانائی کے نظام کے محافظ ہیں۔ لیپٹن دماغ کو کہتا ہے کہ اب پیٹ بھر گیا ہے، اور گیرلن کہتا ہے کہ اب کھانے کا وقت ہو چکا ہے۔ ان دونوں کے توازن سے صحت مند اور بہتر نیند اور مضبوط میٹابولزم والا جسم جو ہے وہ تیار کیا جا سکتا ہے، اور انسان جو ہے وہ صحت مند رہ سکتا ہے۔ یہ تھی ویڈیو بھوک کا جو ہارمون ہے گیرلن اور لیپٹن، اس کے اوپر۔ اگر آپ کا اس حوالے سے کوئی بھی سوال ہو تو آپ اس ویڈیو کے نیچے یہ سوال پوچھ سکتے ہیں، میں اس کی جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس کو دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ نالج جو ہے وہ پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔